हर दिन चलते फिरते ये एक नाम पढ़ना है। सारा दिन पैसा पकड़ते रहोगे, दौलत हाथ में आती रहेगी। कभी इधर से पैसा आ रहा है, कभी उधर से पैसा आ रहा है, कभी इधर से दौलत आ रही है, कभी उधर से दौलत आ रही है। ये ऐसा अमल है कि लाखों करोड़ों में भी कोई नहीं बताता। आज सीने का राज पहली बार ये आपको बता रहा हूँ। इसको समझ लें, इसको कर लें। अल्लाह तबारक व तआला का एक नाम आपको पढ़ना है, फिर दौलत इतनी आती है कि तुम संभालते संभालते थक जाओगे। दौलत इकट्ठी करते करते तुम थक जाओगे, लेकिन मालो दौलत आती रहेगी। दौलत नहीं थकेगी, रिस्क नहीं थकेगा। आपका घर रिस्क से भर जाएगा, आपका घर दौलत से भर जाएगा, आपका पूरा घर पैसों से भर जाएगा। घर में दौलत का ढेर लग जाएगा। ये बहुत ही खास वजीफा है, हर कोई नहीं बताएगा, लेकिन आपको इस अमल की तरतीब समझनी है कि आपको इस अमल को, इस वजीफे को कैसे करना है। कोई भी काम हम करते हैं ना, तो हर मुश्किल के बाद आसानी है, तंगी के बाद आसानी होती है। आपको बस थोड़ा सा मेहनत करना, ये छोटा सा वजीफा करना है। ये वजीफा करना मुश्किल नहीं है, सिर्फ जिसने समझ लिया, जिसे समझ में आ गई, वो कामयाब हो गया। आखिर दौलत हासिल करनी है, अमीर होना है, मालो दौलत हासिल करनी है, दौलतमंद होना है। ये अमल वो है जो बहुत से लोगों ने किया और अल्हम्दुलिल्लाह इसकी इतनी तासीर है। जो ये वजीफा कर लेगा वो माला माल हो जाएगा। आपका घर मालो दौलत से भर जाएगा। देखिए, इंसान कभी किसी मुसीबत में फंस जाता है, कभी किसी कर्जे के बोझ में आ जाता है, कभी किसी बलाओं में, किसी बला में, मुसीबत में फंस जाता है। कभी कभी उसे कुछ ऐसा गम आ जाता है कि वो जिंदगी से ही हार बैठता है। लेकिन आज के बाद कोई भी मुश्किल हो, ये अमल इतना आसान है। इस अमल को, इस तस्बीह को, इस वजीफे को आपको चलते फिरते पढ़ लेना है और फिर देखें कैसे कर्जे से निजात मिलती है, कर्ज से छुटकारा हासिल होता है, कैसे मुश्किलें दूर होती हैं, कैसे गम खत्म होते हैं, कैसे फिक्रों से छुटकारा मिलता है। ये बहुत बड़ा पावरफुल वजीफा है। वजीफा छोटा है, बहुत कम वक्त लगेगा आपको पढ़ने में, लेकिन इसकी फजीलतें बहुत ज्यादा हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसा वजीफा जानने को हरदम नहीं मिलता, इसलिए आज मौका है। इस मौके को गनीमत समझें, गनीमत जानकर ये अमल समझ लें। हम आपको बता दें, इस वजीफे को करने के दिन की कोई कैद, कोई पाबंदी नहीं है। आप इस वजीफे को जुमेरात को करें, जुमा को करें, शनिचर को करें, इतवार को करें, सोमवार को पीर शरीफ के दिन करें, मंगल को करें, बुध को करें, किसी भी दिन आप कर सकते हैं। सारे दिन अल्लाह ताला के बनाए हुए हैं। कुछ अमल होते हैं जो किसी खास दिन में करते हैं। ये अमल, ये वजीफा आप किसी भी दिन कर सकते हैं। दिनों की चिंता ना करें कि कौन सा दिन है, किस दिन वजीफा करना है। आप किसी भी दिन से वजीफा शुरू कर दें, चाहें तो आज से ही ये वजीफा आप शुरू कर दें। पहले वजू कर लें और फिर इस वजीफे को पढ़ना शुरू कर दें, और फिर अभी से आप इसके फायदे, इसकी फजीलतें, इसके बरकतें, इसको पढ़ने का करिश्मा आप अपनी जागती आंखों से देखना शुरू कर देंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माँ बहनों, अल्लाह ताला के अस्माए मुबारका, अल्लाह ताला के ये नाम जो पढ़ता है उसकी किस्मत खुल जाती है, उसकी किस्मत की सितारे चमक जाती हैं। इसलिए मैं आपसे कहता हूँ, इस अमल की हर बात कीमती है और हर बात आपके लिए जानना, सुनना, समझना जरूरी है। ये बहुत ही कीमती अमल है। इसको मुकम्मल समझकर एक एक बात 2-3 बार भी अगर मेरी ये वीडियो सुननी पड़े, मेरी बातें सुननी पड़े, तो फिर सुनकर अच्छे से समझकर फिर ये अमल करें। चलते फिरते बस विर्द में रखें और आप फिर इसकी बहारें देखना, तुम्हें ऐसी जगह से अल्लाह रिज्क अता फरमाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, वीडियो में आगे बढ़ेंगे, वजीफा जानेंगे। उससे पहले एक बहुत ही प्यारी बात आपसे बताते चलें कि इस चैनल पर हजारों अल्लाह के बंदे आते हैं। इस वीडियो को हजारों अल्लाह के बंदे देख रहे होंगे, तो आइए हम लोग साथ मिलकर दुआ कर लेते हैं। क्या पता किसकी जुबान से निकला गया आमीन कब कबूल हो जाए।
تو آئیے ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے، وظیفہ جاننے سے پہلے ہم لوگ ایک بار ساتھ مل کر دعا کر لیتے ہیں۔ بہت ہی پیاری دعا ہے، آپ کو اس سے بہت فائدہ ہوگا۔ اور جیسا کہ ہم نے بتایا، ہزاروں اللہ کے بندے، ہزاروں مسلمان اس ویڈیو کو دیکھیں گے، دعا میں آمین کہیں گے، دعا میں شامل ہوں گے، تو کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا گیا آمین کب قبول ہو جائے اور آپ کی بھی حاجت پوری ہو جائے، آپ کی بھی دعائیں قبول ہو جائیں۔ تو آئیے ہم لوگ ساتھ مل کر دعا کر لیتے ہیں۔ اس دعا میں ضرور شامل ہو، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا اور آپ کی دعائیں بھی قبول ہوں گی، انشاءاللہ آپ کی حاجتیں بھی پوری ہوں گی۔ تو آئیے دعا کر لیتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہی مشکل کشا کے واسطے، کربلائے رد شہید کربلا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، اے ہمارے رب، اے ہمارے پروردگار، ہم گناہگار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، میلے کچیلے ہیں، یا رب اپنی گناہوں پر شرمندہ ہے۔ مولا ہماری اس شرمندگی کو قبول فرما۔ مولا تعالی اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہماری گناہوں کو، خطاؤں کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما، ہماری، ہمارے ماں باپ کی اور ساری دنیا کے مسلمانوں کی، پیر و مرشد کی، اساتذہ کی بھی حساب مغفرت فرما۔ یا اللہ عز و جل جو بیمار حال ہیں انہیں شفائے کاملہ دائمہ عاجلہ عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما۔ مولا جو بے روزگار ہیں انہیں اچھا روزگار عطا فرما، جو برسر روزگار ہیں ان کے رزق حلال میں خوب خوب برکتیں عطا فرما۔ یا اللہ عز و جل جو قرض میں مبتلا ہیں، قرض میں ڈوبے ہوئے ہیں، مولا تعالیٰ انہیں قرض سے سبکدوشی عطا فرما، انہیں قرضے سے نجات عطا فرما۔ یا اللہ عز و جل جو اچھی منچاہی نوکری کے لیے پریشان ہیں انہیں ان کی پسند کی نوکری عطا فرما۔ یا اللہ عز و جل جو اپنی پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں ان کے شادی کے اسباب پیدا فرما دے۔ جو میرے بھائی بہن شادیوں کے انتظار میں بیٹھے ہوئے، مولا تعالیٰ ان کے لیے اچھے سے اچھے، نیک سے نیک رشتے کے غیب سے اسباب پیدا فرما۔ مولا تعالیٰ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولادیں عطا فرما، جن کی اولادیں ہیں ان کی اولادوں کو نیک و صالح بنا، فرما بردار، خدمت گزار بنا۔ ہم میں سے جن کے ماں باپ زندہ ہیں انہیں ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، اور جن کے والدین ایمان کے ساتھ اس دنیا سے رخصت ہو گئے، مولا تعالیٰ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ان سب کی بے حساب مغفرت فرما۔ مولا تعالیٰ ہم سب کے رزق میں، روزی میں، علم میں، عمل میں، صحت میں، عمر میں خوب خوب برکتیں عطا فرما۔ مولا تعالیٰ ہمیں دنیا و آخرت دونوں کی ذلت و رسوائی سے بچا، دنیا و آخرت دونوں کی خوب خوب کامیابیاں و کامرانیاں، ترقیاں، خوشیاں، نعمتیں عطا فرما۔ مولا تعالیٰ جو جس بھی مصیبت میں، پریشانی میں مبتلا ہے، مولا تعالیٰ انہیں ان کی اس مصیبت سے چھٹکارا عطا فرما، اس پریشانی سے چھٹکارا عطا فرما۔ مولا تعالیٰ ہماری اور دنیا بھر کے مسلمانوں کی زمینی آسمانی آفتوں، بلاؤں سے، ہر طرح کی وباؤں سے، مولا تعالیٰ بیجا مقدمہ بازیوں سے، قرض سے، ہر طرح کی پریشانیوں سے ہمیں نجات عطا فرما، چھٹکارا عطا فرما، ہماری حفاظت فرما۔ مولا تعالیٰ ہم میں سے جس کے بھی دل میں جو بھی حاجت ہے، جس کی جو بھی نیک و جائز مراد ہے، مولا تعالیٰ ہم سب کی ہر نیک و جائز حاجات کو پورا فرما۔ مولا تعالیٰ ہماری حاجتوں کو، ہماری دلوں کی ساری مرادوں کو اپنے فضل و کرم سے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقہ طفیل پورا فرما۔ مولا ہم سب کی مرادوں کو پورا فرما، مولا ہم سب کی مرادوں کو پورا فرما۔ یا اللہ عز و جل ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما، روز محشر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے شفاعت نصیب فرما، جنت الفردوس میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس نصیب فرما۔ مولا تعالیٰ سرکار غوث اعظم دستگیر رضی اللہ عنہ کے صدقے میں، رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقہ طفیل ہم گنہگاروں کی ہر نیک و جائز دعا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما۔ الہی خیر کردانی بحق شاہ جیلانی، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماؤں بہنوں، کومنٹ باکس میں جائیے اور آپ سبھی حضرات
दिल से आमीन लिखिए। कमेंट बॉक्स में आमीन लिखना ना भूलें, क्योंकि क्या पता किसकी जुबान से निकला गया आमीन, किसकी दिल से निकला गया आमीन कब कबूल हो जाए और हम सब की हाजतें पूरी हो जाएं, हम सब की मुरादें पूरी हो जाएं, हम सब की दुआएं कबूल हो जाएं। तो कमेंट में दिल से आमीन जरूर लिखिए। आइए वीडियो में आगे बढ़ती हैं, वजीफे की तरफ चलते हैं। तो वजीफा करने से पहले आपको सबसे पहले वजीफे की नियत करनी है। नियत क्या है? देखिए, ये सारी चीजें हर शख्स आपको नहीं बताएगा। देखिए, मैं फिर बिल्कुल आपको आसान लफ्जों में, एकदम आसान शब्दों में बताने लगा हूँ। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माँ बहनों, अल्लाह ताला के खजाने में किसी चीज की कमी है ही नहीं। हम मांगते ही नहीं, हम कुछ करना नहीं चाहते, हम कुछ हासिल नहीं करना चाहते। जो हासिल करना चाहता है तो फिर वो तो अपनी जिंदगी में इसे शामिल कर लेता है। जैसे रोज बरोज पढ़ते जाओगे तो ये जुबान पर जारी होता जाएगा और मालो दौलत और रिज्क हर तरफ से तुम्हारे पास आना शुरू हो जाएगा। जिधर जाओगे उधर पैसा और मालो दौलत आपके चारों ओर आएगी। चारों तरफ से आपके पास पैसा ही पैसा आएगा। पता भी नहीं चलता अल्लाह कहां कहां से मदद फरमा देता है। आपको सबसे पहले इसकी नियत करनी है और नियत करने से पहले अल्लाह ताला की बारगाह में सच्ची पक्की तौबा इस्तगफार करनी है। यानी अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग लें, अल्लाह से तौबा कर लें, ऐ अल्लाह मुझसे बहुत गुनाह हो गया, अब मैं ये गुनाह कभी नहीं करूँगा, अब मैं ये गुनाह कभी नहीं करूँगी, अब मैं कोई गुनाह नहीं करूँगी, अब मैं कोई गुनाह नहीं करूँगा। अल्लाह से सच्ची तौबा कर लें, रब से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग लें। जो हराम, जो झूठ, जो गीबत, जो बुहतान, जो भी गुनाह, जितने छोटे बड़े गुनाह किए हैं, हर गुनाह की माफ़ी मांगे, हर गुनाह से तौबा कर लें। देखिए, इंसान से गुनाह हो जाता है, हाथों से गुनाह हो जाता है, आंखों से गुनाह हो जाता है, जुबान से गुनाह हो जाता है। आपको अल्लाह की बारगाह में सच्ची पक्की तौबा कर लेनी है। तौबा करने के बाद फिर आपको नियत करनी है, या अल्लाह मेरी फलां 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 मुश्किल है, फलां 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 मेरी हाजत है। उन हाजतों को, उन मुरादों को तसव्वुर में रखें, जहन में रखें, दिल और दिमाग में रखें। चाहें तो आप अपनी हाजतों को, अपनी मुरादों को लिख लें, लिख कर अपने सामने रख लें, फिर बावजू वजीफा करें। हाँ, वजू कर लेना है आपको। अगर आपका वजू पहले से है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आपका वजू पहले से नहीं है तो पहले आप अच्छे से वजू कर लीजिए। आप चाहें तो इस वजीफे को बैठकर भी पढ़ सकते हैं, चलते फिरते भी पढ़ सकते हैं। चलते फिरते यानी अगर आप पाक साफ जगह पर टहल रहे हैं, चल रहे हैं, तो आप पढ़ सकते हैं। बैठकर भी पढ़ सकते हैं, बैठ नहीं सकते तो लेटकर भी पढ़ सकते हैं। आप इसे अपने जायनमाज पर, मुसल्ले पर बैठकर करें तो बहुत बेहतर है। चाहें तो आप चटाई पर भी बैठकर कर सकते हैं ये वजीफा। आप अपने बेड पर, अपने बिस्तर पर, अपने तख्त, अपने चौकी पर भी बैठकर, या अपनी चारपाई पर बैठकर, अपनी सोफे पर बैठकर, अपने चेयर पर बैठकर, अपनी कुर्सी पर बैठकर, जहां चाहें आप ये वजीफा कर सकती हैं। पाक साफ जगह पर करें। आप इसे घर में भी पढ़ सकते हैं, घर के बाहर भी कर सकते हैं। हमारे भाई यानी मर्द हजरात इस वजीफे को मस्जिद में भी अगर करना चाहें तो कर सकती हैं। अगर आप अपने ऑफिस में हैं, अपनी दुकान पर हैं, अपने काम की जगह पर हैं, तो वहां भी आप इस वजीफे को पढ़ सकते हैं। तो आप एक 100 दानों वाली तस्बीह ले लें, जो बड़ी तस्बीह होती है ना, जो हमारे घरों में होती है, उसमें 100 दाने होते हैं। आप उस पर भी गिन लें, 100 दाने हो तो उस पर भी वजीफा पढ़ लें, या आप किसी भी चीज पर गिन लें। आप तस्बीह पर भी गिन सकते हैं, किसी और चीज पर भी आप गिन सकते हैं। एक छोटी तस्बीह होती है 33 दानों वाली, और एक तस्बीह बड़ी जो होती है वो 100 दानों वाली ही होती है। अब आइए जानते हैं आपको वजीफा क्या पढ़ना है, जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो सबसे पहले आपको 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लेना है। 100 दानों वाली तस्बीह नहीं तो काउंट वाली ले ले। काउंटर मशीन जो आती है, इलेक्ट्रॉनिक तस्बीह, जिस पर हम बटन दबाते हैं और गिनते जाते हैं, आप उस पर भी पढ़ सकते हैं। आपके पास जो भी चीज हो, जिस तरह से आप गिनना चाहें उस तरीके से गिन लें उस पर। उसको लेकर उस पर गिनकर आप ये पढ़ना शुरू करेंगे। सारा तरतीब और तरीका मैं आपको एक एक लफ्ज कहकर समझाऊंगा। तो सबसे पहले आपको वजू कर लेना है। आपका वजू पहले से है तो अच्छी बात है, वजू नहीं हो तो पहले अच्छे से वजू कर लीजिए। उसके बाद आपको नियत अल्लाह से तौबा करनी, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगनी है, और फिर आपको क्या करना है, आपको
نیت کرنی ہے توبہ کرنے کے بعد، اور پھر سب سے پہلے 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ آپ کوئی سی بھی درود پاک پڑھ سکتی ہیں، چاہے جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو یا جو درود پاک آپ پڑھنا چاہیں اسے آپ پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی بہتر ہوگا پڑھنے جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں۔ درود ابراہیمی ایک بار ہم آپ کو پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو 11 بار کوئی بھی درود پاک پڑھ لیجئے۔ یاد رکھیں درود پاک پڑھنے سے پہلے، وظیفہ پڑھنے سے پہلے نیت ضرور کریں کہ آپ کون کون سی حاجت کے لیے، کون کون سی اپنی مرادوں کے لیے، اپنی پریشانیوں کے لیے وظیفہ کر رہے ہیں۔ کیونکہ آپ ہی بتائیے اگر ہم نماز سے پہلے نیت نہیں کریں تو کیا ہماری نماز ہوگی؟ نہیں ہوگی۔ تو ہر کام سے پہلے ہمیں اس کی نیت کر لینی چاہیے کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں کس مقصد کے لیے کر رہے ہیں، کس نیت سے کر رہے ہیں۔ تو وظیفہ کرنے سے پہلے بھی آپ اپنی حاجتوں کی نیت ضرور کر لیں۔ پھر 11 بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر 11 بار درود شریف پڑھ لیں، کیونکہ نیت کے بغیر اور درود پاک کے بغیر وظیفے میں کامیابی ملنا ہرگز ممکن نہیں ہوتا۔ ممکن یہ ہے کہ آپ ہر بات کو سمجھ کر اس پر پہرا دیں، بتائے گئے طریقے کے مطابق ہی وظیفہ کریں، پھر کامیابی آپ کا مقدر ہوگی، پھر آپ کو کامیابی ملے گی، آپ کی حاجت پوری ہوگی۔ اس لیے ویڈیو کو پورا دیکھیں اور ہمارے بتائے گئے طریقے سے ہی وظیفے کو کریں، پھر آپ کو ایسی جگہ سے رزق آئے گا، ایسی جگہ سے آپ کو پیسے ملیں گے، مال و دولت ملے گی، جہاں آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا، جہاں آپ کا گمان بھی نہیں ہوگا، آپ کے گمان میں بھی یہ بات نہیں گزری ہوگی۔ آپ کو درود پاک پڑھنا ہے، جو تعداد بتائی اس تعداد سے 11 بار 11 بار پڑھنے کو کہا تو 11 بار ہی پڑھیں۔ آپ زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں، جیسے کہ 11 بار پڑھ لیا، 21 بار پڑھ لیں، 41 بار پڑھ لیں، کم سے کم 11 بار پڑھیں، 11 بار سے کم نہ پڑھیں۔ اس سے ایک بھی کم نہیں کرنا، 10 بھی نہ کرنا، 9 بھی نہیں کرنا، 8 بھی نہیں کرنا، جو تعداد بتا دیا جائے اس پر عمل کرنا آپ کے لیے انتہا ضروری ہے۔ تو 11 بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ اسم مبارک، اللہ کا یہ نام آپ کو پڑھنا ہے۔ آپ کو اس طرح سے پڑھنا ہے، یا رزاق، اللہ کا یہ نام پڑھیں، یا رزاق۔ یہ ہو گیا 1 بار، یا رزاق، یہ ہو گیا 2 بار، یا رزاق، یہ ہو گیا 3 بار، یا رزاق، یہ ہو گیا 4 بار، یا رزاق، یہ ہو گیا 5 بار، یا رزاق، یہ ہو گیا 6 بار، یا رزاق۔ یہ آپ کو 100 مرتبہ، پورے 100 مرتبہ یا رزاق پڑھنا ہے۔ ہم نے آپ کو جس طرح سے پڑھ کر سنایا سمجھایا، اسی طرح سے آپ کو 100 ٹائمز یعنی کہ 100 بار پڑھنا ہے۔ 100 بار یا رزاق پڑھنے کے بعد آپ کو 21 مرتبہ سورہ کوثر شریف پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر بھی ہم آپ کو ایک بار پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یہ سورہ کوثر ہے، آپ کو 21 بار پڑھنا ہے، یعنی کہ 21 ٹائمز۔ ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھنا ہے، صرف شروع میں ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیں اور ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، اور سورہ کوثر لگاتار 21 بار پڑھ لیں۔ وظیفے کے دوران کسی سے بات چیت نہ کریں، پورے دھیان سے وظیفہ پڑھیں۔ تو 21 بار سورہ کوثر پڑھیں۔ اچھا، وظیفے کے دوران آپ کو اپنی حاجت کو دل میں ضرور رکھنا ہے، اپنے تصور میں، اپنے ذہن میں اپنی حاجتوں کو، اپنی مرادوں کو، اپنے مقصد کو رکھنا ہے، اور وظیفہ اس طرح سے پڑھنا ہے۔ 21 بار سورہ کوثر پڑھیں، اور آخر میں بھی آپ کو 11 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔
آخر میں بھی وہی والی درود پاک پڑھیں جو آپ نے شروع میں پڑھی ہو۔ اتنا پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں اور رو رو کر گڑ گڑا کر عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ اور یقین کے ساتھ دعا کریں، کامل یقین کے ساتھ، سچے پکے یقین کے ساتھ دعا کریں۔ انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ اس یقین کے ساتھ دعا کریں کہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، آپ کی حاجتیں ضرور پوری ہوں گی، آپ کی ساری مرادیں پوری ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس یقین کے ساتھ جب آپ دعا کریں گے، اس یقین کے ساتھ جب آپ وظیفہ کریں گے تو آپ کو ضرور کامیابی ملے گی اور آپ کی ساری دل کی حاجتیں، آپ کی ساری مرادیں اللہ پاک کے فضل و کرم سے پوری ہو جائیں گی۔ تو اس عمل کو خود بھی ضرور کیجئے، اس وظیفے کو خود بھی ضرور کیجئے اور دوسرے لوگوں تک بھی زیادہ سے زیادہ پہنچائیے، پھیلائیے۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔